हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि एक अराबी खड़ा होकर मस्जिद में पेशाब करने लगा तो लोग उस पर झपटने लगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से फरमाया कि इसे छोड़ दो और इसके पेशाब पर पानी का डोल बहा दो, क्योंकि तुम नरमी के लिए भेजे गए हो, सख्ती के लिए नहीं। हर बिछड़ जाने वाला रिश्ता हमारे जिस्म में मौजूद एक एहसास को मुर्दा कर जाता है। कुछ लोग हमारा यकीन मार कर जाते हैं, कुछ प्यार, कुछ इत्मीनान और कुछ हमारी खुशियाँ। जब किसी दिन सख्त गर्मी पड़े तो यह दुआ पढ़ें, नहीं कोई मबूद सिवाय अल्लाह पाक के। आज के दिन कितनी गर्मी है, अल्लाह पाक मुझे जहन्नम की आग से पनाह दीजिए, आमीन। कभी देखा है तूने इश्क में हो का आलम, बस तू ही तू और तू ही तू का आलम। बस कर मियाँ मोहम्मद बख्शा, मोर कलम दा घोड़ा, सारी उम्र दुख नहीं मुकने, वर्का रह गया थोड़ा। जो बच्चा शरारती हो या बुराइयों में मुब्तला हो या कोई नौजवान गुमराही और गुनाहों में मुब्तला हो, उसकी पेशानी के बाल पकड़कर तवज्जो से 7 मरतबा ये आयत शरीफा पढ़ें। इंशाअल्लाह तस्वीर खुद आप देखेंगे। नहीं मालूम कैसा था मकान कल शब जहां में था, कि हर सू रक्से बिस्मल था, वहाँ कल शब जहां में था। अमाल और किरदार दावा यानी ईमान के गवाह होते हैं। गवाह झूठे हों तो दावा साबित नहीं होता। जिंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि दुनिया से कोई ईमान सलामत ले जाए। जो ख्याल से बंध जाए उसे दुनिया के किसी कोने में भी आज़ादी नसीब नहीं होती। कौन दानिशमंद कहला सकता है? बुरे वक्त को हंसी खुशी गुजार लेने वाला और अच्छे वक्त के तकाज़ों के मुताबिक अपने आप को तैयार करने वाला। तुम्हारी हकीकी ईद उस दिन होगी जिस दिन तुम्हारी सरजमीन आज़ाद होगी और दुनिया में कुरान की हुक्मरानी होगी। जो चीज़ें चाहता हूँ वो भी मुझे ढूंढ रही हैं और मुझे अपनी तरफ मुतवज्जो कर रही हैं। यहाँ एक बहुत बड़ा राज है हर उस शख्स के लिए जो इसे समझ सकता है। तुम लोग रास्तों में आना रवि इख्तियार करो और खुश हो जाओ कि तुम्हें ऐसा आसान दीन मिला है। 4 फ़ायदा बख्श बीमारियाँ। अशुबे चश्म को बुरा मत समझो, क्योंकि वो बिनाई की जड़ काटती है। ज़ुकाम को बुरा ना समझो, क्योंकि वो जुज़ाम कोर की जड़ को काटता है। खांसी को बुरा मत कहो, क्योंकि वो फालिज की जड़ काटता है। चेहरे के दाने को बुरा मत जानो, क्योंकि वो बर्स की जड़ काटता है। जब तुम्हारी वजह से कोई रोता है तो याद रखो, रोने वाले के आंसू अपने साथ तुम्हारा सब कुछ बहाकर ले जाते हैं, और जब आंसू खत्म हो जाते हैं फिर उसकी खुशक आंखें तुम्हारी बंजर जिंदगी का मुंह बोलता सबूत बन जाती है। वादा तो कर गए कि आएंगे ख्वाब में, मारे खुशी के नींद ना आए तो क्या करें। हर बात का एक वक्त होता है और जब वो वक्त गुजर जाए तो बात बेमायनी हो जाती है। कोई तकलीफ फिर उदासी का मेरी सबब नहीं बनती, जिस तकलीफ को मैं अल्लाह पाक पर छोड़कर मुतमिन हो जाती हूँ। तुझे तेरी औकात का उस दिन पता चलेगा ए इंसान, जब लोग तुझ पे मिट्टी डालकर हाथ भी तुझ पे झाड़ेंगे। चलते हैं दबे पाँव, कोई जाग ना जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है। होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, उस कौम का हाकिम ही बस उनकी सजा है। हाथों में उनके फूल भी पत्थर लगे मुझे, अपनों के नाम से ही बड़ा डर लगा मुझे।
کانٹے بھی جن کی راہ کے پلکوں پہ رکھ لیے، ان کی یہی دعا ہے کہ ٹھوکر لگے مجھے۔ اگر کسی شخص کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاؤ تو اس شخص کو بیوقوف مت سمجھو، بلکہ سمجھ جاؤ کہ اس نے تمہارے اوپر ظرف سے بڑھ کر تم پہ اعتماد کیا، یعنی تم کم ظرف نکلے۔ تہجد کیا ہے؟ تہجد وہ واحد نماز ہے جو موزن کی نہیں دل کی آواز پہ پڑھی جاتی ہے۔ تہجد پڑھا کرو، کوئی ملے نہ ملے رب مل جائے گا۔ تہجد میں آنکھ سے گرنے والا آنسو اکثر دعاؤں کی قبولیت کا وسیلہ بن جاتے ہیں۔ وہ اپنا بھی نہیں، وہ پرایا بھی نہیں، ایک ایسی دھوپ ہے اس کا سایہ بھی نہیں۔ کسی شخص کو چاہا زندگی کی طرح، اس سے دور بھی رہے اور بلایا بھی نہیں۔ اکثر جس شخص سے آپ کو امید ہوتی ہے کہ سہارا دے گا، وہی شخص آپ کی بنیادیں ہلا دیتا ہے۔ لوگ عین اس وقت آپ کا ساتھ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں جب آپ کو ان کی بہت سخت ضرورت ہوتی ہے۔ منزلیں کبھی کسی کے گھر جا کر حاضری نہیں دیتی، راستوں پر چلنے سے ہی راستے نکلتے ہیں۔ حضرت مجد ثانی وہ بہت سخت صلیب سلوک تھے، لیکن ایک بات ان کی کبھی بھولنے والی نہیں۔ انہوں نے فرمایا، جو شخص اس سے مانگتا ہے اس کو دے۔ کیا یہ تیری ادا کے لیے کم ہے کہ کسی نے اپنا دستے سوال تیرے آگے دراز کیا؟ پیٹ میں گیا زہر ایک کی جان لے سکتا ہے، مگر کان میں گیا زہر کئی رشتوں کی جان لے لیتا ہے۔ اس لیے کان کے کچے مت بنے اور بغیر دلیل کے کسی کی بات نہ مانے، ورنہ بہت پچھتائیں گے۔ جس کے بارے میں کچھ سنے پہلے تصدیق کر لیں، کیونکہ بدگمانی بہت بڑا گناہ ہے۔ کسی بھی لڑکی یا عورت کا سگر پن دیکھنا ہو تو 3 چیزیں دیکھ لیں: ان کا باورچی خانہ، گھر کا باتھ روم، اس کے کپڑوں کی الماری، سب کچھ عیاں ہو جائے گا۔ لیڈر وہ ہوتا ہے جو مشکل راستے پر پہلے خود چل کے دکھاتا ہے۔ وہ ہر مشکل کو آسان کر دیتا ہے، تم مانگو تو صحیح، وہ حیران کر دیتا ہے۔ جو تمہاری خوشی کے لیے اپنی خوشی ختم کر دے، ایسے رشتے کو کبھی ختم مت ہونے دینا۔ خالق سے اچھا تعلق اور مخلوق سے اچھا برتاؤ مومن کی نشانی ہے۔ کھانا پینا، سونا، سانس لینا ہی زندگی نہیں، دوسروں کے دلوں میں زندہ رہنا، ان کی دعاؤں میں زندہ رہنا اصل زندگی ہے۔ آپ 40 عالموں کو ایک دلائل سے ہرا سکتے ہیں، لیکن ایک جاہل کو 40 دلیلوں سے بھی نہیں ہرا سکتے۔ اگر کبھی مجھے زندگی کے نام کوئی خط لکھنا پڑا تو میں اس میں لکھوں گی کہ میں ان کے لیے تکلیف بن گئی تھی جن کو میں ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتی تھی۔ شرک کے بعد بدترین گناہ اللہ پاک کی مخلوق کو تکلیف پہنچانا ہے۔ انسان اور انسانیت قیمتی ہے، اور رحمان کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر نرم چال چلتے ہیں، اکڑ کر نہیں، اور جب ان سے جاہل گناہگار بات کرتے ہیں تو انہیں سلام کہتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں۔ فکر میں رہو گے تو خود جلو گے، بے فکر رہو گے تو دنیا جلے گی۔ کبھی سوچا ہے بھاگ رہے ہو جس کے پیچھے، اگر مل گیا تو کیا کرو گے؟ ٹھان جو لی ہے منزل کی چاہ، پہنچ گئے جو وہاں تو کیا کرو گے؟ یہ جو جسے تم سکون کہتے ہو، اس سے بھی سکون نہ ملا تو کیا کرو گے؟ جو شخص آپ تک کسی کی بات پہنچا سکتا ہے تو جان لو کہ وہ آپ کی بات دوسروں تک بھی پہنچا سکتا ہے۔ جب بھی کوئی آپ کے سامنے کسی کی برائی کرنے لگے تو اسے منع کریں، خود بھی غیبت سے دور رہیں اور دوسروں کو بھی منع کریں۔ کسی کی راہ میں ناحق مشکلات پیدا کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ آپ اس کی تو صرف دنیا خراب کر رہے ہیں، لیکن اپنی آخرت تباہ کر رہے ہیں۔
جب کوئی اللہ پاک کی یاد سے غافل ہوتا ہے تو اس کے دل میں اتنی پریشانیاں جمع ہو جاتی ہیں کہ وہ بذات خود اس کے لیے عذاب بن جاتی ہیں۔ خاندانی لوگ اپنے قول و فعل کے بہت پکے ہوتے ہیں۔ جب وہ کسی کا ہاتھ تھام لیں تو اسے کسی بھی طرح کے حال میں نہیں چھوڑتے، کیونکہ ہاتھ تھام کے چھوڑنا خاندانی لوگوں کا معیار نہیں۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسے لگتی ہیں۔ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔